बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तस्लीम लंगा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज इस वक्त हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं ये खुसूसी तौर पर सिर्फ एक मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे और वो है मखसूस नशिस्तों पर नजर सन अपील। और ये जो मखसूस नशिस्तों पर नजर सानी है, अब इस पर आज हामिद खान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी सेनेटर भी हैं और उन्होंने दलाइल दिए। और आज की समात में जो जजेस थे, सबसे पहले तो ये है कि वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार नजर आए और उन पर दबाव महसूस हुआ। जैसे आमतौर पर तो दबाव महसूस होता ही है, लेकिन ये दबाव ऐसा था जो नजर भी आ रहा था और फ्रस्ट्रेटेड हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे। अच्छा, बुनियादी तौर पर जो ये बेंच है वो 13 रुकनी था, जिसमें से 2 जजेस अपना फैसला देकर चले गए और ये 11 रुकनी बेंच रह गया 13 रुकनी बेंच से। और ये 11 रुकनी बेंच 13 रुकनी बेंच की नजरसानी कर रहा है, जो जिसकी कानून में कोई मिसाल नहीं है। उसूल यही होता है कि जितने जजेस पर मुश्तमिल बेंच ने फैसला किया है, उतने ही जजेस उसकी नजरसानी भी सुनते हैं, क्योंकि नजरसानी के जो इख्तियारात हैं या दायरा इख्तियार है, दायरा कार है, वो बहुत महदूद होता है। लेकिन यहाँ तो अब सब कुछ हमारे ही हाथ में है। अब इसकी सरबराही हाजी अमीनुद्दीन जस्टिस, जो आईनी बेंच के सरबराह हैं, वो कर रहे हैं। अभी ताज़ा ताज़ा हज करके आए हैं, नया नया हज किया है, तो इस वक्त उन पर ईमान का प्रेशर भी है और वो चाह रहे हैं कि किसी भी तरीके से इस केस को जल्द निपटाया जाए। अब आज की जो समाअत हुई उसमें बहुत से मसाइल नजर आए। मसलन आज जो हामिद खान साहब हैं, उन्होंने कहा कि जी उन जजेस को, जब वो 26वीं आईनी तरमीम की बात की गई तो बेंच के मुअज़्ज़िज़ मेंबर ने ये फरमाया कि आप उस पर बहस न करें, वो सब जुडिस है, यानी वो कोर्ट में मामला ज़ेर समाअत है और उस पर आप गुफ्तगू ना करें। तो उन्होंने हामिद खान साहब ने कहा कि इसीलिए तो हम ये कह रहे हैं कि ये जो सब जुडिस केस है, ये 26वीं आईनी तरमीम पर जो अपील है, पहले आईनी तरमीम जो 26वीं हुई है उस पर बात की जाए, उसका फैसला किया जाए, उसके बाद आगे चला जाए। तो उस पर बरहम हुए आज जस्टिस जमाल मंदोखेल जो थे, वो बहुत ज़्यादा उसमें गुस्से में नजर आए। जस्टिस हाशिम काकड़ बहुत गुस्से में नजर आए। और आज जब उन्होंने हामिद खान ने काजी फायज ईसा का नाम लेकर उन पर तनकीद की, तो जस्टिस हाशिम काकड़ जो है वो भड़क उठे। और मजेदार बात यह है कि उन्होंने यहाँ तक कहा कि वो मेरे मेंटोर हैं, आप उन पर उनका नाम ना लें, उन पर कीचड़ ना उछालें। उन्होंने कहा जो शख्स जो कुछ करके चला गया है वो हमें देखना है, हम उस पर बात कर सकते हैं। आज जस्टिस सलाहुद्दीन पहवर साहब जो थे, उन्होंने एक वक्त में आते ही उन्होंने कहा कि मैं इस बेंच से अलग हो रहा हूं। अच्छा, अब चूंकि उन पर एतराज हामिद खान एडवोकेट ने जो गुज़िश्ता रोज किया था, वो यही किया था कि आप 26वीं आईनी तरमीम की पैदावार हैं और उसी आईनी तरमीम की पैदावार आईनी बेंच में आप लोग आ गए हैं और आप लोगों को ये हक नहीं है। तो इस पर उन्होंने, जस्टिस सलाहुद्दीन पहवर साहब ने जो है, उन्होंने एक तो इस बात का गिला किया, शिकवा किया
کہ میرے اور حامد خان کے 2010 سے تعلقات ہیں، 15 سال پرانے تعلقات ہیں، اور انہوں نے اس کا بھی خیال نہیں کیا. لیکن بہرحال جسٹس صلاح الدین پہور سماعت چھوڑ گئے. اس طرح 10 ججز آ گئے. اب یہ تاریخ کی ایک عجیب ستم ظریفی ہے کہ جمال مندوخیل صاحب فرما رہے ہیں کہ میں اپنی والدہ کا کہ فاتحہ چھوڑ کر بلوچستان سے یہاں آیا. مطلب کہ اگر ان کی والدہ کی فاتحہ ہو رہی ہے تو کیا پاکستان تحریک انصاف نے انہیں مجبور کیا ہے کہ آپ یہ بیٹھیں اور آ کر سماعت کریں، یا بہت ضروری ہے کہ اس کی سماعت آج ہی ہونی چاہیے، کل ہونی چاہیے، 2-4 دن میں اس کا فیصلہ ہونا چاہیے؟ یقیناً ایسی کوئی بات نہیں. جو کلائنٹ ہے وہ کلائنٹ اپنی بات کرتا ہے. جو بھی شخص اس کا متاثر ہوگا، فریق جو متاثرہ فریق ہوگا، وہ اپنی بات کرے گا اور پوری تفصیل سے کرے گا اور اپنے اطمینان کے ساتھ کرے گا. تو جب آج بینچ ٹوٹا تو اس کے بعد پھر وہ 1-1.5 گھنٹے کے بعد دوبارہ شروع ہوئی سماعت. پھر جسٹس ہاشم کاکڑ صاحب ایک دم سے سیخ پا ہو گئے اور اپنا حامد خان کے خلاف بھی بولتے رہے اور ناراضگی کا اظہار بھی کرتے رہے. اور حامد خان صاحب نے یہ کہا کہ اس وقت آپ غصے میں ہیں اور غصے میں کسی جج کو کوئی کیس نہیں سننا چاہیے. مطلب یہ ہے کہ آپ صرف اس وقت کیس کی سماعت سن سکتے ہیں، کیس کا حصہ بن سکتے ہیں، جب آپ ذہنی طور پر نارمل اور اسٹیبل حالت میں. اور جسٹس ہاشم کاکڑ کی بات جب آج دیکھی کہ انہوں نے تو یہ کہہ دیا کہ میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے کام پر، ایسی نوکری پر، ایسے عہدے پر. مطلب انہوں نے نہ صرف اپنے اوپر خود لعنت بھیجی بلکہ انہوں نے تمام ججز، سپریم کورٹ کے ججز، آئینی بینچ کے سربراہ اور تمام لوگوں پر لعنت بھیجی. اور اس کے بعد اصول تو یہ ہوتا ہے، اگر وہ اپنی زبان کا مان رکھنے والے تھے، لاج رکھنے والے تھے، تو نہ صرف انہیں وہ بینچ چھوڑ دینا چاہیے تھا بلکہ انہیں سپریم کورٹ کے جج کی حیثیت سے بھی استعفیٰ دے دینا تھا. لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ 25-30 لاکھ روپے کی تنخواہ ہو، آپ آئیں ہفتے میں 5 دن آپ کام کریں، 2-2 گھنٹے 3-3 گھنٹے آپ بیٹھیں، اور ہر روز جو آپ کی دہاڑی بنتی ہے، کم از کم دہاڑی، وہ تقریباً 1 لاکھ روپے یومیہ بنتی ہے. اور اس کے بعد جب آپ ریٹائر ہوں گے تو پھر 10-12 لاکھ 15 لاکھ روپے مہینہ آپ کی پینشن بھی ہوگی. تو لعنت بھیجنا جو ہے، زبان سے لفظ ادا کرنا تو آسان ہے، لیکن یہ تمام پریویلیج، یہ جو آپ کے وسائل کا حصول ہے، یہ مراعات ہیں، یہ تمام چیزیں چھوڑنا جو ہے بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن آج یہ پتہ چلا کہ جمال مندوخیل ہوں یا ہاشم کاکڑ ہوں یا پھر قاضی فائز عیسیٰ ہوں یا پھر جسٹس چودھری افتخار، ہمارے ملک میں ہماری عدلیہ کو جس نے رسوا کیا اس کے لیے سلیکشن کی گئی بلوچستان سے. عجیب بات ہے کہ بلوچستان سے آنے والے ججز نے سپریم کورٹ کو تباہ و برباد کیا اور اس وقت وہ اعلی کار بنے ہوئے. مطلب یہ ہے کہ آپ حلف اٹھاتے ہیں آئین اور قانون کی پاسداری کا، لیکن وفاداری آپ کرتے ہیں کسی اسٹک کی، لاٹھی کی، اور وہ لاٹھی آپ کو ہانک رہی ہے. اگر ہماری عدلیہ اس طرح نہ کرے، اس سے تو ہمارا ایک عام آدمی بہت بہتر ہے جو یہ دیکھتا ہے کہ مجھے قانون کے مطابق چلنا ہے، آئین کے مطابق چلنا ہے، قانون کے مطابق بات کرنی ہے، آئین کے مطابق بات کرنی ہے، اور اپنے آئینی حقوق آئین کے مطابق لینے ہیں. لیکن ہمارے ججز جو آئین کے رکھوالے ہیں، وہ
آئین کو بیچ کھانے کی تمنا لیے بیٹھے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔